لا اوه لا اوه لا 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 مكاي هو جايز مكاي دين لاسو همي آزا لا اوه خا ايجو كيرا دي آتھو آزا مكاي لا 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 او میرے گینگ اور وہ یہاں بن سن پھری روڈ میں لا لا اے چڑا نہ کر یہاں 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 گاڑی چاپنی ہو گاڑی لا لا انت روڈ میں جان لا سمجھے روڈ تیرا لا اوئے وہ تے ایسے ایوٹا روڈ میں ایوٹا ایسا دادا